Assalamualaikum class, how are you all? I hope you all are fine. जैसे कि लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को थोड़ा सा चैप्टर का इंट्रो दिया था कि हमें इस चैप्टर में मतलब क्या क्या चीज़ें प्रोवाइडेड थी और ये किस बेस पर है। नज़म बेसिकली नज़म मैं डिफ़ाइन करती हूँ कि नज़म क्या चीज़ है। अच्छा, पहले आते हैं कि नज़म का टॉपिक क्या है। नज़म का टॉपिक है हमारे लिए बच्चों के लिए चंद नसीहतें। नसीहतें किसे कहते हैं? नसीहतें उसे कहते हैं जिससे हम कुछ सबक हासिल कर सकें, जिससे हमें जो मुश्किलात ज़िंदगी में आती हैं वो उनसे बच सकें। ठीक है, वो नसीहतें जब हमें मिल जाती हैं ना तो उससे हमारे लिए सब चीज़ें आसान हो जाती हैं। ठीक है, अब आता है नज़म की तारीफ़। पहले नज़म देख लेते कि नज़म होती क्या है। नज़म तो हम पढ़ लेंगे कि इस नज़म में क्या होता है, लेकिन नज़म का पता होना चाहिए कि नज़म कहते किसे हैं। बेसिकली नज़म कहते किसे हैं? हर कलाम मौजू को नज़म कहते हैं, जिसमें आप एक ख़याल को रखें अपने सामने और या किसी भी चीज़ का मौजू रखें अपने सामने और उसी पर आप बात कर रहे हो, उसे नज़म कहते हैं। लेकिन अशार के तरीके से, कहानी के तरीके से नहीं, एक अशार बनाकर पूरे तरीके से बात कर रहे हो, उसे हम कहते हैं नज़म। आगे बोल रहे हैं कि नज़म जो है मुख्तसर भी हो सकती है, नज़म जो है तवील भी हो सकती है, यानी कि नज़म को हम शॉर्ट में भी लिख सकते हैं और लॉन्ग करके भी लिख सकते हैं। नज़म की कोई पाबंदी नहीं होती है, कोई तादाद नहीं होती है कि आपने इस वे में लिखनी है या इतनी छोटी होनी चाहिए या इसका इतना वक्त मुकर्रर है। वो जो है इसमें नज़म में कुछ भी ऐसा नहीं दिया जाता। नज़म बेसिकली अगर आप देखें तो कोई भी मौजू को सामने रखते हुए बात करेंगे पूरी अशार के तरीके से, वो नज़म कहलाती है। अब आएंगे कि तारीफ़ मुसन्निफ़ पे कि इस नज़म में जो जिन्होंने नज़म लिखी है उसके जो है तारुफ़ मुसन्निफ़ कौन है, किसने लिखी है। ये जो नज़म बेसिकली लिखी गई है ये अल्लामा इकबाल की लिखी हुई नज़म है। अच्छा जी, अल्लामा इकबाल के बारे में पहले तो जानते हैं कि अल्लामा इकबाल हमारे कौमी शायर हैं, ये सबको पता है। अच्छा, ये जानना ज़रूरी है कि वो कब पैदा हुए, उन्होंने कहाँ से तालीम हासिल करी है, उन्होंने क्या नाम है मुसलमानों के लिए क्या करा है, हम पाकिस्तान के लिए क्या करा है। दूसरा, उन्होंने हमें ये जानना ज़रूरी है उनकी लिखी हुई कितनी किताबें हैं, कौन कौन सी वो किताबें हैं, उन्होंने कितनी नज़में लिखी हैं, कौन कौन सी नज़में लिखी हैं, उनके मुतालिक कुछ बात करते हैं। सबसे पहले तो अल्लामा इकबाल जो है कहाँ पैदा हुए ये बात करते हैं। अल्लामा इकबाल जो है क्या, मैं पहले तो ये बताइए कि अल्लामा इकबाल की डेट ऑफ बर्थ क्या है। अल्लामा इकबाल की डेट ऑफ बर्थ है 9 नवंबर 1877 और वो कहाँ पैदा हुआ है, वो सियालकोट में पैदा हुआ है। ठीक है, ये तो हमें पता चल गया कि अल्लामा इकबाल कब पैदा हुए। दूसरा कि हमने बताया कि अल्लामा इकबाल कहाँ पैदा हुए, अल्लामा इकबाल सियालकोट में पैदा हुए। उनकी तालीम पर आते हैं। उनकी तालीम है, उन्होंने सबसे पहले इब्तदाई जो तालीम हासिल करी है वो कहाँ से हासिल करी है, वो उनकी स्कॉच मिशन स्कूल से, उन्होंने सियालकोट में ये स्कूल है, वहाँ से उन्होंने ये तालीम हासिल करी है। ठीक है, दूसरा क्या बताया कि वो कौमी शायर हैं। आगे बता रहे हैं कि उन्होंने जो किताबें लिखी हैं वो कौन कौन सी किताबें, मतलब वो उनके नाम भी उन्होंने दिए गए। जैसे कि पहली किताब पर आते हैं बाले जिब्राइल, दूसरी किताब पर आते हैं ज़रबे कलीम और तीसरी है बांगे दरा। ये इनकी लिखी हुई चंद किताबों में से उनके 3 किताबों के मैंने आपको नाम बताए हैं। अब आते हैं नज़मों पर कि उन्होंने बच्चों के लिए जो नज़में लिखी हैं उनमें से वो कौन कौन सी नज़में दी गई हैं। उनमें से एक है पहाड़ और गुलहरी, दूसरी आते हैं जैसे मकड़ा और मक्खी, उन्होंने बच्चों के लिए लिखी है। एक और हम ले लेते हैं जैसे कि गाय और बकरी, ये इनकी दी हुई मिसालें। और एक मिसाल वो भी है जो अभी हम पढ़ रहे, नज़म एक वो भी है जो अभी हम इसमें पढ़ रहे हैं। अच्छा, अब आते हैं इस तारुफ़ सबक पर। तारुफ़ मुसन्निफ़ भी हमने आपको समझाया कि तारुफ़ मुसन्निफ़ कौन है और क्या क्या उनके बारे में है। तो नज़म की तारीफ़ भी बता दी गई है कि नज़म की तारीफ़ क्या है और नज़म जब हम लिख रहे होते हैं तो उसमें किस चीज़ के बारे में बताया जाता है, क्या मौजू लिया जाता है, किसका ख़याल होता है, वो बता दिया। अब आते हैं तारुफ़ सबक पे कि जो तारुफ़ सबक है, नसीहतें, तो इसमें क्या बच्चों के लिए अल्लामा इकबाल ने नसीहतें दी हैं वो पहले देखते हैं। पहली नसीहत दी है अल्लामा इकबाल ने कि मुश्किल वक्त में कभी घबराना नहीं है। पहली नसीहत ये दी है कि जब भी कोई परेशानी हो, कभी कोई मुश्किल आए तो हिम्मत से काम लेना है, उसका डट कर मुकाबला करना है, ना कि बुज़दिलों की तरह आप लोग उस मुश्किल का सामना ना करें और डर कर बैठ जाएं। सबसे पहली नसीहत दी है कि कोई भी मुश्किल आए, कोई भी परेशानी आए, उसका डट कर मुकाबला करें और
اس کے ساتھ کھڑے کھڑے اپنے آپ کو ساتھ رکھیں۔ دوسری نصیحت علامہ اقبال کرتے ہیں، دوسری نصیحت ہے کامیابی کے لیے محنت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا ہے اگر آپ محنت کر مطلب کہ کامیاب ہونا چاہتے تو کیا کریں گے؟ کامیاب کے لیے گئے تو محنت ضروری ہے، لیکن نکمے کیا ہوتے ہیں؟ نکمے ہمیشہ صرف اور صرف خواب بناتے ہیں، خیالات بناتے ہیں، ان کی کوئی محنت نہیں ہوتی ہے، اس لیے وہ کبھی کامیاب ہو ہی نہیں پاتے۔ صرف ان کے خیالات چل رہے ہوتے ہیں، صرف اور صرف خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ، لیکن ان پہ عمل پیرا نہیں ہوتے۔ اور کامیاب ہونے کے لیے محنت کی سب سے اولین ضرورت محنت ہوتی ہے۔ تیسری نصیحت وہ کر رہے ہیں تندرستی کے لیے کہ اگر آپ جو ہیں تندرست رہنا چاہتے ہیں، جیسے کہ آپ کامیاب زندگی گزارنے کے لیے محنت تو کر رہے ہیں، لیکن اس محنت کے لیے آپ کا تندرست ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ تندرست ہونا چاہتے ہیں تو کیا کریں گے تندرستی کے لیے؟ اچھی غذا کھاتے ہیں، ورزش رکھتے ہیں اپنے ساتھ، اسی لیے تو آپ کی تندرستی مطلب کہ برقرار رہتی ہے، آپ صحت مند رہتے ہیں۔ اگر آپ لوگ ورزش نہیں کریں گے، اچھی غذا نہیں کھائیں گے، سوتے رہتے ہیں پورے دن جو لوگ، وہ مطلب کہ تندرست نہیں رہ پاتے، اکثر بیمار رہتے ہیں، کبھی کسی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کبھی کسی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ ایک روٹین ورک میں چلنا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دن جو ہے مطلب کام کے لیے بنایا ہے، رات سونے کے لیے بنائی ہے، لیکن عام طور پہ اب یہ ہو گیا ہے کہ راتیں جو ہیں مطلب وہ کام کے لیے بن گئی ہیں اور کام کے لیے بن گئی ہیں، اور دن میں پورا دن سوتے رہتے ہیں۔ تو یہ ایک بالکل ہی الگ اپوزٹ بات ہو جاتی ہے۔ اس سے تو انسان پھر بیمار ہی ہوتا ہے، اور مطلب اس کی کوئی تندرستی نہیں رہ پاتی ہے، صحت ختم ہو جاتی ہے۔ تو صحت کے لیے ہمیشہ کہ کیا ضرورت ہے؟ ورزش کی ضرورت ہے، اچھی غذا کی ضرورت ہے، اور وقت کی پابندی کی ضرورت ہے، تو آپ کی زندگی اچھی گزرتی ہے۔ تیسری ہے خوش مزاجی۔ خوش مزاجی ایک اخلاق کا حصہ آ جاتا ہے، خوش مزاجی سے ملنا۔ اگر کسی سے بھی آپ مل رہے ہیں، یہ نصیحت ہے ایک بہت اچھی کہ مطلب کہ کسی سے بھی اگر آپ ملنا چاہ رہے ہیں تو ایک خوش مزاج طریقے سے اس سے اگر مل لیں گے تو وہ آپ سے متاثر ہو کے دوبارہ آپ سے ملنے کی خواہش کرتا ہے وہ۔ اگر آپ پہلا ہی رسپانس آپ کا اچھا نہیں ہوتا تو وہ دوبارہ بھی آپ سے بات کرنے کی کوشش نہیں کرتا، کیونکہ اس کو مطلب آپ سے بات کر کے اچھا ہی نہیں لگتا، تو آپ سے دوبارہ کیوں وہ بات کرنا چاہے گا؟ تو خوش مزاجی ایک بہت بڑی نصیحت ہے علامہ اقبال کی طرف سے کہ آپ کا مزاج اچھا ہوگا تبھی آپ کی طرف لوگ متوجہ ہوں گے اور آپ سے دوبارہ بات کرنے کی خواہش مند رہیں گے۔ آگے بول رہے ہیں ہنس کر ملنا، اور دوسرا ہے میٹھا بول بولنا۔ یہ ان کی نصیحت ہے، ان کی یہ چھٹی نصیحت ہے کہ میٹھا بول بولیں اور ہنس کر ملیں۔ کسی سے بھی مل رہے ہیں، دیکھیں نفرت تو کرنے کا کوئی حق ہی نہیں۔ جب اللہ تعالیٰ انسان سے محبت کر رہا ہے تو ہمیں کیا حق ہے کہ ہم اس سے نفرت کریں یا اس سے ہنس کر مطلب اچھے اخلاق سے نہ ملیں۔ ہمیں اچھے اخلاق سے ملیں گے، ایک ہنس کر بول لیں گے تو اگلا بندہ خوش ہو جاتا ہے کہ مطلب اتنی اچھی سے طریقے سے مل رہے ہیں۔ اگر آپ کا دل بھی نہیں چاہ رہا، آپ اسے ایک میٹھا بول رہیں گے تو اس کا دل ویسے ہی موم ہو جاتا ہے ان کی باتوں سے۔ آگے بول رہے ہیں اللہ کے بندے مطلب سب ایک جیسے ہوتے ہیں، ان سے محبت اور نفرت کا کوئی تقاضا ہی نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے سب بندوں کو ایک ہی جیسا بنایا ہے، امیر ہو یا غریب ہو، آقا ہو یا غلام ہو، سب اللہ کی نظر میں ایک جیسے ہیں۔ اللہ نے ہی سب کو پیدا کرا ہے، اللہ کی نظر میں کوئی امیر نہیں ہے، کوئی غریب نہیں ہے، اللہ کی نظر میں سب برابر ہیں۔ ہم بندوں کو بھی یہی چاہیے کہ ہم سب کو بڑے ہوں چھوٹے ہوں بوڑھے ہوں کیسے بھی ہوں غریب ہوں جو کوئی بھی ہو، ہماری نظر میں سب ایک جیسے ہونے چاہیے۔ یہ نہیں کہ کوئی بہت زیادہ امیر ہے تو ہم اس کو بہت فوقیت دے رہے ہوں، اور جو بہت لوور ہے لائک مڈل کلاس لائک ہے تو ہم اس کو پوچھ ہی نہیں رہے ہوں، ہم ان کو مطلب ان کے بارے میں عجیب سی باتیں کر رہے ہوں۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، سب اللہ کی نظر میں ایک ہے تو ہماری نظر میں بھی سب ایک جیسے ہی ہونے چاہیے۔ لاسٹ آتا ہے ان کی نصیحت کہ کل کا کام جو ہے آج کا کام کل پر نہ چھوڑیں۔ یہ بہت بڑی نصیحت ہے۔ جو لوگ اس طرح سے کرتے ہیں، آج کا کام کل پر چھوڑ دیتے ہیں، پھر ان کا وہ کام کبھی ہو ہی نہیں پاتا۔ جب آج کا کام انہوں نے کل پر چھوڑ دیا تو کل سے پھر کل ہو جائے گی، پھر کل سے پھر کب ہو جائے گی، اور وہ اس لیے ہی پیچھے رہ جاتے ہیں کیونکہ آج کا کام کل پر چھوڑ دیتے ہیں، پھر وہ کبھی نہیں ہو پاتے۔ بالکل اینڈنگ پہ آتے ہیں، یہ لاسٹ ہے ہماری۔ اب وہ کیا بول رہے ہیں کہ صحبت سب سے اہم، صحبت آپ کا کردار جو ہے صحبت سے ہی بنتا ہے۔ مطلب آپ کی جو صحبت اچھی ہوگی تو آپ کے کردار پہ بھی اچھا اثر پڑے گا۔ آپ کی صحبت خراب ہوگی، جو آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں، جہاں پر آپ جن سے ملتے ہیں، اگر وہ صحبت ہی خراب ہوگی تو آپ پر بھی برا افیکٹ پڑے گا۔
آپ بھی انہی کی طرح برے ہو جائیں گے. اگر آپ اچھے ہیں تو آپ کیا چاہیں گے؟ آپ خود جج کریں گے کہ یہ ہماری جہاں ہم اٹھ رہے بیٹھ رہے ہیں، جو ہمارے دوست ہیں یا ہم جن کے ساتھ رہتے ہیں، کہ ان کی صحبت کیا بری ہے کیا اچھی ہے. جن کی آپ اچھے ہیں تو آپ اچھی صحبت میں ہی رہنا پسند کریں گے. اگر آپ برے ہیں تو آپ کو بری ہی صحبت اٹریکٹ کرے گی. یہ کچھ نصیحتیں بتائی تھیں علامہ اقبال نے اس اپنی نظم میں. تو ان سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے کہ انہوں نے کیا کیا بتایا ہے اور ہمیں اس نصیحتوں سے کیا سیکھنا چاہیے. اب آپ کا جو ہے کلاس تھوڑا سا اینڈ ہونے کا ٹائم ہے، تو میں صرف اتنا بولوں گی کہ اگر آپ کو اس نظم میں کوئی بھی پریشانی ہوئی ہو، کوئی بھی مشکل ہوئی ہو، تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کلاس میں. آپ کو بتا دوں گی. جو بھی کوئی کویشچن آ رہا ہو وہ بتا دیے گا. نظم میں کچھ مسئلہ ہو یا تعارف مصنف میں کوئی پرابلم ہو، کوئی کویشچن آ رہا ہو تو پوچھ لیے گا. کلاس اینڈ ہوتا ہے.